الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبی سات معزز اکرام اور میرے عزیز ساتھیو السلام علیکم آج مجھے جس عنوان پر لب کو شائع کرنے کا موقع دیا گیا ہے وہ ہے سیرت نبی میں اپنی تقریر کا آغاز اس شعر سے کرنا چاہوں گی آج ایک صاحب کردار کی باتیں ہوں گی آج ایک صاحب کردار کی باتیں ہوں گی اس کے گفتار کی اس کے رفتار کی باتیں ہوں گی اس کے گفتار کی اس کے رفتار کی باتیں ہوں گی جو جلاتا تھا اندھیروں میں محبت کے چراغ جو جلاتا تھا اندھیروں میں محبت کے چراغ اس نور کے مینار کی باتیں ہوں گی اس نور کے مینار کی باتیں ہوں گی جناب صدر وہ نور کا مینار اللہ کی محبت سے سر سار دنیا جس کو باکمال کہتی ہے تاریخ اس کو آمنہ کے لال کہتی ہے آمنہ کے لال کی آمد جب اس کائنات میں نہ ہوئی تھی تب یہ کائنات یہ دنیا یہ دھرتی تاریکیوں اور اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی وہ کعبہ جس کا آج ہم طواف کرتے ہیں جس کی جانب ہم سر بسجود ہوتے ہیں جو ہر آج صاحب ایمان کی محبت کا مرکز بنا ہوا ہے جناب صدر آس علیہ السلام کی آمد سے پہلے بت پرستی کا مرکز تھا عزیز ساتھیوں جب دنیا میں جہالت عام تھی ظلم و جبر کی حکمرانی تھی نہ تو ظلم سہنے پر مجبور تھا کمزور کا کوئی پرواہ حال نہ تھا یتیم اور مسکینوں کے سر پر دست شفقت کا ہاتھ رکھنے والا کوئی نہ تھا جب انسان کی روح تاریکیوں کے اندھیرے کے گھر تھی تو مولا کل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اس تاریکیوں کا پردہ چاک کرنے کے لیے روئے زمین پر جلوہ افروز کیا جناب صدر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے ظلم و بربریت کے بادل چھٹنے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے برائیاں نیکیوں میں بدل گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے اندھیرے اجالوں میں بدل گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے تاریکیاں روشنیوں میں بدل گئیں میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرنا چاہوں گی مشکل تھے راستے آسان ہو گئے مشکل تھے راستے آسان ہو گئے دشمن بھی دیکھ کر حیران ہو گئے دشمن بھی دیکھ کر حیران ہو گئے جو رکھا میرے نبی نے دنیا میں قدم جو رکھا میرے نبی نے دنیا میں قدم پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے شکریہ سن کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے نیچے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں